السلام علیکم. اچھا یہ فلیس سویٹ شرٹ کا بنڈل ہے 40 kg کا، اس کا مال بھی آپ کو چیک کرواتے ہیں، سارا مال بھی آپ چیک کریں. ویڈیو کو آخر تک دیکھیں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن میں بھی کلک کریں تاکہ ہر نئی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے. ڈیلیوری پورے پاکستان کے لیے اویلیبل ہے، پاکستان کے کسی بھی شہر سے بنڈل بک کروا سکتے ہیں. مال پکڑنے کے ذریعے سے بلڈی کروا دیا جاتا ہے، بلڈی واٹس اپ کر دی جاتی ہے، جس کے ذریعے سے آپ اپنا مال اپنے شہر میں وصول کر سکتے ہیں. سارا مال آپ چیک کریں. ویڈیو کو آخر تک دیکھیں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن میں بھی کلک کریں تاکہ ہر نئی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے. مال کی کنڈیشن آپ کے سامنے ہے، جس بھائی کو چاہیے رابطہ کر سکتا ہے. مزید کسی بھی قسم کی معلومات کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں.
अगली वीडियो के लिए हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।